بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا سبحان ربك رب العزت عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. میں اپنے دل کی گہرائیوں کے ساتھ جناب چودھری محمد افضل سیال صاحب کا شکر گزار ہوں اور اپنے معزز مہمان میاں مسعود زمان چک اکاسی سے آنے والے مہمان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور تمام اہل ہڈا سے اور تمام چکوک سے آنے والے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھ سے گزارش کی گئی ہے کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جناب محمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معراج والی رات کا واقعہ بیان کرنا ہے اور نعت ہی
مجھے حکم ملا ہے کہ نعت مقبول صلی اللہ علیہ وسلم مختصر سے بیان کرنا ہے. تو میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید کے 15 پارے میں سے جو آیات مبارکہ تلاوت فرمائی ہے, اس میں اللہ رب العزت نے اپنے پیارے محبوب کریم جبرائیل امین سے کہا, اے جبرائیل امین عرض کی یا رب العزت. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین کو بشارت دی. اس وقت امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں اور ان کی بڑی بہن میں حانی کے گھر میں تشریف فرما تھے, آپ سو رہے تھے. تو حکم ہوا جس وقت جبرائیل امین نے بشارت دی تو فرمایا شاید اچھے انداز سے منظر کھینچا ہے. اس نے کھینچا منظر دراز شریف پر بلانے کا, تو فرماتے ہیں اٹھی سونے من موڑے تیار میرے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تازہ وضو فرمایا, بیت تشریف لائے, بار نوری مخلوق اللہ دے فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار فرما رہے ہیں اور براق ساتھ لے کے تیار کھڑے نے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے براق دے دے سواری کی تھی, پہلا آسمان دوسرا آسمان چھواں آسمان تہ کر دیا کر دیا آپ سدرت المنتہا تے پہنچے نے اور بیت المقدس تک پہنچے نے. اوتھے پہلے نبی انبیاء نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے استقبال دے واسطے انتظار دے واسطے کھڑے نے. آپ امام بن آدم صفی موسیٰ سے نسی وہ پڑھ کے بجانا چاہے میرے نبی دے مقتدی آدم صفی موسیٰ سے نسی پڑھ کے بجانا چاہے میرے نبی دے مقتدی ہونا ہے میرا اتارن لگے. اس وقت اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا میرے کو
تمام آباد کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے اور آئندہ وہ اپنے گھر وہ ہمیں کامیاب بھی کریں گے. میں مختلف علاقوں کا دورہ کر کے آیا ہوں اور میں نے دیکھا ہے کہ جہاں بھی برادری کا مسئلہ آ گیا ہے یہ الیکشن بلدیاتی جو ہے یہ پارٹی بیس سے ہٹ کے برادری کا زیادہ الیکشن ہوتا ہے. تو یہاں مجھے پتا چلا کہ بھوگ برادری جو ہے وہ مکمل تعاون نہیں کر رہی ہے. تو مجھے افسوس ہوا کہ میرا اس علاقے سے تعلق ہے, میرا گھر ہے یہاں, اور جو لوگ تعاون نہیں کر رہے ان کے ساتھ میں گزارش کروں گا کہ اپنے جو ہیں وہ تو کہتے ہیں نا کہ مار کے ڈٹنے تا بھی جامے ڈٹتے ہیں. اس واسطے مار یار تھوڑا پہلا کینڈیڈیٹ ہے, آج تک سن کسی ہٹے کے بندے انہوں نے ممبر بھی نہیں بنن دتا دنیا چکاڑیا نے. اس دفعہ سیال صاحب نے ساڈے نال مہربانی کی, اسی انہوں کے نال تعاون کر رہے ہیں. انہوں کی وجہ تو تھوڑا پہلا کینڈیڈیٹ ہے جڑا ہٹے چو وائس چیئرمین کا کینڈیڈیٹ ہے اور وہ ان شاء اللہ کامیاب ہوئے گا. بڑی محنت سے اور تعاون سے یہ ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے اور ہمارے محمد یار گھوگھ صاحب کو وائس چیئرمین کے طور پر اپنا کینڈیڈیٹ پر کیا ہے. اور مار محمد یار گھوگھ صاحب آپ کو شکر کرنا چاہیے کہ ایسا کینڈیڈیٹ آپ کو ملا ہے جو نہر شریف ملنسار اور آپ کے ساتھ تعاون کرنے والا ہے. اور جس جگہ آپ مار محمد ایاز صاحب کو گھر سے آواز دیں گے تو ایک آپ میں ان کی دھوتی ہوگی اور جوتا بھی باہر آ کے پہنیں گے. اس لیے آپ تمام آباد کی گزارش ہے کہ 19 نومبر کو ووٹ دے کر بلے پہ آپ ان کو کامیاب کرائیں, کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں 40 سال سے میرا سر میں کٹے دے ہیں اور میں 40 سالوں میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ نے ہر دفعہ ووٹ دیے ہیں لیکن کسی نے آپ کو کامن نہیں کیا, آپ کے ساتھ آپ کو پذیرائی نہیں دی. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ 40 سال ہو گئے ہیں مسجد کی گلی اور مسجد کی نالی آج تک کسی نے نہیں بنوائی. باقی تو آپ کا مسئلہ الگ ہے نا, ایک گلی آپ نہیں بنوا سکے اتنے عرصے میں. اگر آپ اس کامیاب کریں گے مار محمد یار گھوگھ صاحب اور سیال صاحب کو تو انشاءاللہ آپ کے تمام کام جو ہیں وہ مکمل ہوں گے اور آپ کی تعمیر و ترقی کے زیادہ چانس ہوں گے. اب میں سب سے پہلے اہل علاقہ ریلوے یونین اور میرے نہایت ہی واجب الاحترام امیدوار چیئرمین جناب چوہدری محمد افضل سیال صاحب,
امیدوار ویس چیئرمین مار محمد حیات گھگ صاحب سکندر قریشی کا سلام آ گیا بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ٹائم مختصر ہے تو میں زیادہ وضاحت نہیں کر سکتا کہ تھانوں پتہ ہی ہے میں لکیا چھپیا پتا نہیں آدر پروت میں رنگ ترستا یا سیمان کے سامنے اتنی تھوڑی خدمت وچ حاضر ہونا تے ہن وی تھوڑی خدمت وچ حاضر ہاں جناب دے سامنے بلے دی نظم پیش کرنی ہے امید ہے تسی تاون نہیں کرو گے حوصلہ افزائی بھی کرو گے اور نعرے بھی لاؤ گے اور تھانوں جوش بھی آ جائے گا انشاءاللہ توجہ ہے اجازت ہے جیتے گا جیتے گا جیتے گا جیتے گا بلہ ہی جیتے گا جیتے گا جیتے گا بلہ ہی جیتے گا جیتے گا جیتے گا بلہ ہی جیتے گا افضل سیال تے مار حیات جی تواڈے نال نبھاون گے افضل سیال تے مار حیات جی تواڈے نال نبھاون گے نڑنویں یونین کونسل عوام نے سونا استقبال ہر دکھ دکھ وچ قسم اللہ دی فاتح نال
آج
وہ اس کی شرافت ہے جو کیش ہو رہی ہے جو فروٹ ہم ملا رہی ہے جو موجز ہے وہ انتہائی زیادہ مخالف آدمی کو بھی مجبور کر رہی ہے تو اس کو ووٹ دے دیں خدا حافظ ووٹ دیں ٹچ کے دیں Jump!